नाज़रीन, प्रोग्राम नई बात के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सैयदा शिफा नकवी कि इनकी शायरी में फिक्र भी है और फन भी। और आजकल तो वैसे भी ट्रेंडिंग शायर हैं और इनके फैंस की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। कुछ इस किस्म के लोग भी बस्ती में आ गए, कुछ इस किस्म के लोग भी बस्ती में आ गए, बूढ़े भी जिनको देख के मस्ती में आ गए। वाह, हाय क्या कहने आपके, क्या बहुत खूब और क्या खूब अंदाज़े बयां है आपका। इस तरह से लोगों के अंदर एहसास, हमदर्दी और खलूस ख़त्म होता जा रहा है, जब वो हमारे दिल के साथ साथ हमारे दिमाग को भी मुतासिर करें। सुना है आप जॉन एलिया साहब के बहुत शौकीन हैं और उन्होंने अपनी शायरी के निगार खाने को बहुत खूबसूरती से सजाया। तुम मेरा नाम क्यों नहीं क्या बोलती? बात है, क्या बात। तुम नहीं बोलती हो मत बोलो, हम भी अब तुमसे नहीं बोलेंगे। क्या बात है। तो तुमने फिर बाहें गले में डाल दी, सागर तेरे गुलाम जरा आंख तो मिला। क्या खूबसूरत अंदाज़े बयां है आपका। ये गम क्या दिल की आदत है, नहीं तो किसी से कोई शिकायत है, नहीं तो। वाह वाह वाह, क्या कहने है जॉन एलिया साहब के, क्या दर्द भरी गजल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम नई बात के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सैयदा शिफा नकवी। सलीके से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। जी नाज़रीन, आज हम बात करेंगे शायरी पर, और इस पर बात करने के लिए जिस मेहमान को मदऊ किया है उनका नाम है काशिफ अली हाशमी साहब। नौजवान नस्ल में हर दिल अजीज शायर है, खुद भी शायर हैं और शुअरा की गजलें पढ़ते भी हैं। तो इनसे बात करेंगे और इनकी शायरी की खुसूसी बात जो है वो ये है कि इनकी शायरी में फिक्र भी है और फन भी। और आजकल तो वैसे भी ट्रेंडिंग शायर हैं और इनके फैंस की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। तो अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब, कैसे हैं आप। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके। जी बहुत अच्छे। काशिफ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए सर्व किया। तो मेरा आपसे पहला सवाल जो है उर्दू जदीद गजल के हवाले से है। जदीद गजल के हवाले से आपकी क्या राय है। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझको अपने प्रोग्राम में मदद किया। एक बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मैं ना तो इतना बड़ा शायर हूँ और लोग मुझको अपनी मोहब्बत और खलूस से नवाजते हैं, ये उनका बड़ापन और जिंदा दिली है। आपने जदीद उर्दू गज़ल के बारे में पूछा है तो इस बात में कोई शक नहीं कि उर्दू गज़ल सदियों का सफ़र तय करके नई जहतों और नए इम्कानात से आशना हो चुकी है। लेकिन गज़ल का जो बुनियादी मिजाज है कि वो मोहब्बत की ज़ुबान में मोहब्बत की गुफ्तगू करती है, और गज़ल दौरे हाजिर के तकाज़ों को उसी वक्त पूरा कर सकती है जब वो हमारे दिल के साथ साथ हमारे दिमाग को भी मुतासिर करे। बहुत खूब, क्या खूब फरमाया आपने कि गज़ल वो है जो दिलो दिमाग पर असर कर दे। तो काशिफ साहब, मेरी फरमाइश आपसे ये है कि अलहमरा में आपने गज़ल पढ़ी थी जो कि आपकी वजह शोहरत बनी, तो सबसे पहले तो हमें अपनी वो गज़ल ज़रूर सुनाएं। गज़ल पेशे खिदमत है और उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगे। कुछ इस किस्म के लोग भी बस्ती में आ गए, कुछ इस किस्म के लोग भी बस्ती में आ गए, बूढ़े भी जिनको देख के मस्ती में आ गए। वाह। दुनिया के रंग रूप में खोए तो कुछ यूं हुआ, दुनिया के रंग रूप में खोए तो कुछ यूं हुआ, जो थे कभी अरूज पे पस्ती में आ गए। वाह वाह वाह। हद से बढ़े जो उनको सैलाब ले गया, हद से बढ़े जो उनको सैलाब ले गया, वो बच गए जो नूह की कश्ती में आ गए। क्या बात। पैगामे अमन ले गए मुझसे फकीर लोग, पैगामे अमन ले गए मुझसे फकीर लोग, दीवाने हैं जो आग बरस्ती में आ गए। क्या बात है। दुनिया के रंग रूप में खोए तो कुछ यूं हुआ, जो थे कभी अरूज पे पस्ती में आ गए, हद से बढ़े जो उनको सैलाब ले गया, वो बच गए जो नूह की कश्ती में आ गए। पैगामे अमन ले गए मुझसे फकीर लोग, दीवाने हैं जो आग बरस्ती में आ गए। यही तो दुख है मेरा के आजकल, यही तो दुख है मेरा के आजकल, खुदा परस्त मादा परस्ती में आ गए। खुदा परस्त मादा परस्ती में आ गए। हाय, क्या कहने आपके, क्या बहुत खूब और क्या खूब अंदाज़े बयां है आपका। मजीद इस गजल के बारे में बताना चाहें आप। जी, मैं मक्ता के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। जी जी जरूर।
یہ آج کی ماڈرن لائف کے بارے میں ہے. آج لوگ مٹیریلسٹک اور آرٹیفیشل لائف کو پرائیورٹی دے رہے ہیں کیونکہ لوگ خود غرض اور لالچی ہو چکے ہیں. جیلسی نے لوگوں کو اندر سے کھوکھلا کر دیا ہے. اس طرح سے لوگوں کے اندر احساس، ہمدردی اور خلوص ختم ہوتا جا رہا ہے اور لوگ اخلاقیات کو زیادہ ترجیح نہیں دے رہے. جی کاشف صاحب، آپ نے واقعتاً ایک حقیقت بیان کی ہے اور یہ آج کل کی ایک تلخ حقیقت ہے، اور ناظرین بھی آپ سے اس بات پر اتفاق رائے کریں گے کہ زمانہ آج کل ایسا ہی ہے کہ میٹیریلسٹک ہو گیا ہے. تو بات کا آغاز ہم یہیں سے کریں گے. تو ابھی لیتے ہیں یہاں پر ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام نئی بات کے ساتھ آپ موجود ہیں ہم کاشف علی ہاشمی صاحب کے ساتھ. تو جی کاشف علی ہاشمی صاحب، آپ سے میرا اگلا سوال یہ کہ سنا ہے آپ جان ایلیا صاحب کے بہت شوقین ہیں، آپ کو ان کا کلام بڑے شوق سے پڑھتے ہیں. تو جان ایلیا صاحب کی کون سی غزل سنانا چاہیں گے آپ؟ جان صاحب کے بارے میں کچھ تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں. جی. جان صاحب ایک بہت بڑے شاعر تھے اور انہوں نے اپنی شاعری کے نگار خانے کو بہت خوبصورتی سے سجایا. تو ان کے چند مشہور قطعے عرض کرتا ہوں. جی عطا ہو. شرم، دہشت، جھجک، پریشانی. شرم، دہشت، جھجک، پریشانی، ناز سے کام کیوں نہیں لیتی. شرم، دہشت، جھجک، پریشانی، ناز سے کام کیوں نہیں لیتی. آپ، وہ، جی، مگر یہ سب کیا ہے، تم میرا نام کیوں نہیں کیا لیتی. بات ہے، کیا بات. دوسرا قطعہ ہے محبت حیات کی لذت. ہے محبت حیات کی لذت، ورنہ کچھ لذت حیات نہیں. ہے محبت حیات کی لذت، ورنہ کچھ لذت حیات نہیں. کیا اجازت ہے ایک بات کہوں، کیا اجازت ہے ایک بات کہوں، وہ مگر خیر کوئی بات نہیں. ارے کیا بات ہے، ایک اور قطعہ ان کا. چاند کی پگھلی ہوئی چاندی میں، چاند کی پگھلی ہوئی چاندی میں، آؤ کچھ رنگے سخن گھولیں گے. واہ واہ. چاند کی پگھلی ہوئی چاندی میں، آؤ کچھ رنگے سخن گھولیں گے. تم نہیں بولتی ہو مت بولو، تم نہیں بولتی ہو مت بولو، ہم بھی اب تم سے نہیں بولیں گے. کیا بات ہے. ساری عقل و ہوش کی آسائشیں، ساری عقل و ہوش کی آسائشیں تم نے سانچے میں جنوں کے ڈھال دی. ساری عقل و ہوش کی آسائشیں تم نے سانچے میں جنوں کے ڈھال دی. کر لیا تھا میں نے عہد ترک عشق، کر لیا تھا میں نے عہد ترک عشق، تم نے پھر باہیں گلے میں ڈال دی. کیا بات ہے. یہ جان صاحب کا ایک اور قطعہ. کتنے ظالم ہیں جو یہ کہتے ہیں، کتنے ظالم ہیں جو یہ کہتے ہیں، توڑ لو پھول، پھول چھوڑو مت. کتنے ظالم ہیں جو یہ کہتے ہیں، توڑ لو پھول، پھول چھوڑو مت. باغباں ہم تو اس خیال کے ہیں، باغباں ہم تو اس خیال کے ہیں، دیکھ لو پھول، پھول توڑو مت. کیا بات ہے، کیا بات. تو آپ کے ذوق کو دیکھتے ہوئے ساگر صدیقی صاحب کی ایک بہت خوبصورت غزل جی بہت ضرور پیش کرتا ہوں. اے حسن لالا فام، اے حسن لالا فام، ذرا آنکھ تو ملا، خالی پڑے ہیں جام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا بات. کہتے ہیں آنکھ آنکھ سے ملنا ہے بندگی، کہتے ہیں آنکھ آنکھ سے ملنا ہے بندگی، دنیا کے چھوڑ کام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا بات ہے. اے حسن لالا فام، ذرا آنکھ تو ملا، خالی پڑے ہیں جام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا وہ نہ آج آئیں گے تاروں کے ساتھ ساتھ، کیا وہ نہ آج آئیں گے تاروں کے ساتھ ساتھ، تنہائیوں کی شام، ذرا آنکھ تو ملا. ساقی مجھے بھی چاہیے ایک جام آرزو، کتنے لگیں گے دام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا بات ہے. پامال ہو نہ جائے ستاروں کی آبرو، پامال ہو نہ جائے ستاروں کی آبرو، اے میرے خوش خرام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا بات ہے. ہیں راہ کہکشاں میں ازل سے کھڑے ہوئے، ہیں راہ کہکشاں میں ازل سے کھڑے ہوئے، ساگر تیرے غلام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا بات. اے حسن لالا فام، ذرا آنکھ تو ملا، خالی پڑے ہیں جام، ذرا آنکھ تو ملا. کیا بات ہے آپ کی کاشف علی ہاشمی صاحب، کیا خوبصورت انداز بیان ہے آپ کا. آخر میں میری آپ سے ایک فرمائش ہے کہ جان صاحب کی وہ غزل ضرور سنائیے، یہ غم کیا دل کی عادت ہے نہیں، تو وہ ضرور سننا چاہوں گی میں آپ سے.
اس غزل میں جون صاحب اپنے آپ سے خود کلامی کرتے ہیں، تو غزل عرض کرتا ہوں. یہ غم کیا دل کی عادت ہے، یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو کسی سے کوئی شکایت ہے، نہیں تو یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو کسی سے کوئی شکایت ہے، نہیں تو ہے وہ ایک خواب بے تعبیر اس کو، ہے وہ ایک خواب بے تعبیر اس کو بھلا دینے کی نیت ہے، نہیں تو کسی کے بن کسی کی یاد کے بن کسی کے بن کسی کی یاد کے بن جیے جانے کی ہمت ہے، نہیں. کیا بات. تجھے جس نے کہیں کا بھی نہ رکھا، تجھے جس نے کہیں کا بھی نہ رکھا، وہ ایک ذاتی سی وحشت ہے، نہیں تو یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو تیرے اس حال پر ہے سب کو حیرت، تیرے اس حال پر ہے سب کو حیرت، تجھے بھی اس پہ حیرت ہے، نہیں تو وہ درویشی جو تج کر آ گیا تو، وہ درویشی جو تج کر آ گیا تو، یہ دولت اس کی قیمت ہے، نہیں تو. کیا بات ہے. ہم آہنگی نہیں دنیا سے تیری، ہم آہنگی نہیں دنیا سے تیری، تجھے اس پر ندامت ہے، نہیں تو یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو ہوا جو کچھ یہی مقصود تھا کیا، ہوا جو کچھ یہی مقصود تھا کیا، یہی ساری حکایت ہے، نہیں تو اذیت ناک امیدوں سے تجھ کو، اذیت ناک امیدوں سے تجھ کو اما پانے کی حسرت ہے، نہیں تو تو رہتا ہے خواب و خیال میں گم، تو رہتا ہے خواب و خیال میں گم، تو اس کی وجہ فرصت ہے، نہیں تو یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو وہاں والوں سے ہے اتنی محبت، وہاں والوں سے ہے اتنی محبت، یہاں والوں سے نفرت ہے. کیا بات ہے. سبب جو اس جدائی کا بنا ہے، سبب جو اس جدائی کا بنا ہے، وہ مجھ سے خوبصورت ہے، نہیں تو یہ غم کیا دل کی عادت ہے، نہیں تو کسی سے کوئی شکایت ہے، نہیں تو. واہ واہ واہ، کیا کہنے جون ایلیا صاحب کے، کیا درد بھری غزل ہے. تو ناظرین اسی کے ساتھ ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت. آپ کا بہت شکریہ کاشف علی ہاشمی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین اپنے فیڈ بیک سے ضرور نوازیے گا، اور یہاں پہ اجازت چاہتی ہوں آپ سے، آپ کی میزبان سیدہ شفا نقوی. اللہ حافظ.